ہاں بعض دفعہ انسان کو محبت کے اظہار کے لیے بولنا پڑتا ہے، جیسے بعض خاموش مزاج لوگ جب گھر میں جاتے ہیں تو اتنے میچور ہو چکے ہوتے ہیں، بیوی سے بھی بات نہیں کر رہے ہوتے، وہ اب وہ آفس سے آئے کیونکہ گریڈ بہت 20ویں گریڈ کے آفیسر ہیں، تو وہ آفس میں جیسا ان کا روب ہوتا ہے چپ بیٹھے رہتے ہیں، تو گھر آ کے بھی چپ. ہمارے ایک جاننے والے تھے وہ ایسے ہی کرتے تھے، ان کے بچے بھی ان سے بیزار آ گئے تھے، اپنے ابا سے بیگم بھی بیزار آ گئیں. وہ آفس سے گھر آتے آٹومیٹک ان کا ایک سسٹم تھا نا روبوٹ کی طرح، اس وقت صاحب آفس سے گھر آئیں گے تو جیسے ہی گھر آئیں گے دروازہ پہلے سے کھلا ہوا ہونا چاہیے، وہ جائیں گے اپنے خاص روم میں بیٹھیں گے، ان کی بیگم ان کے لیے روبوٹ کی طرح چائے پیش کر دیں گی، وہ چائے پئیں گے، بات کچھ نہیں، سلام دعا بھی نہیں کرتے تھے وہ. بیگم صاحبہ چائے پیش کریں گی، چائے پئیں گے، آرام کریں گے تھوڑی دیر، اس کے بعد اپنا جو بھی ورک ہے کوئی فون پہ بات چیت کی اور پھر ٹائم پہ اپنا سو گئے، صبح اٹھے چلے گئے. اچھا بچوں کے ساتھ آگتے ہی بچوں کو تھوڑی سی جیب خرچی دے دی، چپ، باتیں باتیں نہیں، چپ، جیب خرچی پکڑائی نکل لیے. تو یہ تکبر ہے، اس خاموشی کو کہیں آپ یہ نہ سمجھے کہ ماشاء اللہ بہت سمجھدار ہیں. مفتی صاحب نے کہا تھا کہ جو ذہین لوگ ہوتے ہیں وہ باتیں نہیں کرتے، چپ رہتے ہیں. تو بھائی جہاں بولنے کا موقع ہو وہاں بولنا چاہیے. اللہ میرے والد صاحب کی مغفرت کرے، ہمیں والد صاحب کے انتقال پہ اتنا افسوس ہوا، گھر کی رونق ختم ہو گئی، کیونکہ جب وہ آتے تھے بات چیت کرتے تھے، لطیفے جو میں اکثر بیان میں سناتا ہوں والد صاحب سے سنے ہوئے ہم نے. تو گھر میں جب آپ جائیں تو بیوی بچوں کے ساتھ گپ شپ لگائیں، یہ گپ شپ محبت کے اظہار کے لیے ہوتی ہے، اس میں کوئی وجہ نہیں ہوتی. ویسے جب بات چیت کریں تو آفس میں ریزرو رہا کریں، بلا وجہ بات چیت چپ کر کے بیٹھو بھائی، یہاں کام کی بات ہے تو کرو، نہیں تو پہلی گلی سے نکلو. اب جیسے مجھ سے بھی کوئی ملنے کے لیے آئے، کوئی کام کی بات ہے، تو مجھے بھی میں کہتا ہوں بھائی اس کام کی بات کو فوکس کرو، ایران توران نہ جاؤ. فون میں نے ریسیو کر لیا کسی کا، وہ ایران توران شروع کر دیتے ہیں. بھائی جو آپ کا مسئلہ ہے اسے آپ پوچھیں، اگر پھر بھی وہ ادھر ادھر طول دیتا ہے تو میں لائن کاٹ دیتا ہوں کہ ہم اب گپ شپ کے لیے آپ سے ہم نے بات نہیں کی ہے. گپ شپ کیا ہے تو پھر دوستی ہے، تو پھر چلو وہ ہائی وے پہ چلتے ہیں، وہاں بیٹھ کے وہ بنوائیں گے انشاءاللہ اور پھر گپے بھی لگائیں گے، سمجھ رہے ہیں نا. تو اس میں بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے وہ فری ہو جاتے ہیں. اور میں نے یہ چیز بھی نوٹ کی ہے، بہت معذرت، کہ خواتین کے جب فون آتے ہیں تو وہ بات کو طول دیتی ہیں، ٹو دا پوائنٹ بات نہیں کرتی، بہت لمبی. مرد کا جب فون آتا ہے تو وہ مختصر بات کرتے ہیں. وجہ اس کی یہی ہے کہ خواتین کو بات سمیٹنا نہیں آتی ہے، سوائے ان خواتین کے جو میرا بیان سن رہی ہیں، کیونکہ پھر نیگیٹو کمنٹس بہت آتے ہیں، تو ان خواتین کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں، طول دیتی ہیں طول دیتی ہیں. قرآن میں آتا ہے نا، وَمَن يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ، عورت کے بارے میں اللہ نے فرمایا وہ خصام میں غیر مبین ہوتی، اپنی بات کو مدلل انداز میں نہیں پیش کرتی، جذبات سے زیادہ متاثر کرتی ہیں، جذبات زیادہ غالب آ جاتے ہیں، ٹو دا پوائنٹ بات کم ہوتی ہے. تو اس میں خوب اچھی طرح سے سمجھیں. کیا کہہ رہا تھا یار میں، کہاں سے کہاں بات چلی گئی، وہ واقعہ سنا رہا تھا. تو وہ صاحب جب گھر میں آتے ہیں چپ روبوٹ بن کے نا، وہ چائے پئیں گے سو جائیں گے، رات کو کھانا آ جائے گا ان کے سامنے رکھا جائے گا بالکل ٹائم پہ، کھانا آیا کھایا، تھوڑا چہل قدمی کی اکیلے، پھر سو گئے، پھر صبح اٹھے، ایسے ان کی روٹین. جب ان کا کبھی ذہن میں تصور آتا ہے تو میں اپنے والد صاحب کا آتا ہے، میں نے کہا یار وہ کتنے، جب انسان کمپیئر کرتا ہے نا، جب تک کوئی آپ کے سامنے اپوزٹ مثال نہیں ہوتی تو پھر اپنوں کی قدر کہتا ہے یار کیسے زبردست آتے ہیں، حالانکہ ان کی بڑی عزت تھی محلے میں، بہت ہر جگہ عزت ہوتی تھی ان کی، لیکن گھر میں آ کے بالکل بچوں میں گھل مل جایا کرتے تھے، لطیفے بھی سناتے تھے، غصہ بھی ہوتے تھے، ہنسی مذاق کی باتیں بھی کر لیتے تھے. تو یہ خاموشی کا مطلب ہرگز نہیں ہے. تو یہ جو بات چیت کی جاتی ہے، بعض دفعہ بات چیت کی وجہ اظہار محبت ہے. میں جب کوئی ملنے کے لیے آتا ہے، میں دیکھتا ہوں کہ اس پہ روب بہت ہے، وہ بات نہیں کر پا رہا مجھ سے، پھر میں اس سے ایران توران خود ہی شروع کر دیتا ہوں تاکہ اس کا روب تھوڑا، پھر میں پوچھتا ہوں کیا نام ہے آپ کا، کہاں سے آئے ہیں، شادیاں وادیاں کتنی کی ہیں، ایسے ہی، حالانکہ اس کا اس شادی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا، ایک ہی کی ہے. میں نے کہا چلو اللہ دوسری کی توفیق دے، کہہ رہا نہیں نہیں بھائی میں تو ایک ہی، میں چلو ایک ہی پر اللہ، اسی کو نبھانے کی. ایسے وہ فریق، یہ جو بات چیت کی جا رہی ہے دیکھنے میں تو فضول لگ رہی ہے، مگر اس بات چیت کا مقصد ہوتا ہے اس کو تھوڑا سا
مانوس کرنا تاکہ وہ جو میٹر لے کر آیا ہے وہ کھل کے اظہار خیال کر سکے۔